बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पिंडी पॉइंट और मुझे कहते हैं ताहिर खान। अगर जैसा कि आप जानते हैं हर हफ्ते हमारे साथ होते हैं गेस्ट और आज भी मेरे साथ एक ऐसे गेस्ट मौजूद हैं जो बहुत सुरीले हैं, ऐसा गाते हैं कि जम कर गाते और सामने वाले पर सहर तारी कर देते हैं। जी हाँ, आज मेरे साथ मौजूद हैं बंटू पीके। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र, आपने? अल्लाह का। अच्छा बंटू, ये बताइए कि जो बंटू है ये आपका ओरिजिनल नेम है या शोबिज़ नेम या कोई निक नेम है आपका? जी मेरा निक नेम था ये, अब मैंने इसको साथ साथ फील्ड के साथ भी मुंसलिक कर लिया है तो अभी कैसे मेरा शोबिज़ नेम भी है। तो अपने व्यूअर्स को बताइए कि आपका ओरिजिनल नेम क्या है। जी मेरा ओरिजिनल नेम मोहम्मद अकरम कुरैशी है, मैं कुरैशी फैमिली से बिलोंग करता हूँ। तो कुरैशी फैमिली से बिलोंग करते तो गाने की तरफ कैसे आना हुआ आपका? जी गाने की तरफ कुछ इस तरह से था कि मेरे वालिद साहब जो शुरू से ही गाना गाते आए हैं, बड़ा अच्छा गाते थे, बड़े अच्छे गज़ल गायक थे, तो उनसे ये मेरे अंदर एक कह लें कि रूह में ही शामिल था, या कह लें क्या कि गॉड गिफ्टेड आप कह सकते हैं इसको, तो इस तरह मुझे गाने का शौक है। आपने बाकायदा सीखा किसी से? जी मैंने आज तक वैसे किसी से नहीं सीखा, जो भी है ये। आप इस फील्ड में किसको अपना उस्ताद मानते हैं? जी उस्ताद तो मैं वैसे तो अपने वालिद साहब को ही मानता हूँ, क्योंकि उनसे मैंने काफ़ी चीज़ें देखी भी हैं, सीखी भी हैं। और वैसे जो सराइकी में मेरे उस्ताद जी हैं वो शफल अलोकड़ी साहब हैं, सराइकी में गाना गाना मैंने उन्हीं को देख देख के सीखा और उन्हीं को देख देख के मैंने सराइकी ज़ुबान में कहने कि आप उसको मैंने सीखना शुरू किया। तो अच्छा, आपको मैंने काफ़ी दफ़ा गाते हुए सुना लेकिन आप लाइव गा रहे होते हैं तो जी, आपको मैंने लिपसिंग करते हुए नहीं देखा, क्योंकि आजकल का जो दौर चल रहा है वो लिपसिंग वाला है या फिर आप प्लेबैक सिंगर का, तो आप इस तरह नहीं करते, इसकी क्या वजह? हाँ जी, मुझे लाइव गाना ही पसंद है और लिपसिंग तो मैं यही समझूँगा कि शायद वो कोई सिंगिंग नहीं है, एक झूठ है। सिंगर आप बन रहे हैं सिर्फ एक म्यूज़िक के पीछे, बाद में लिपसिंग हो रही है वो मुझे पसंद नहीं है, मैं लाइव ही गाना पसंद करता हूँ। अच्छा ये बताइए कि अभी तक आपने सराइकी गाया, उर्दू भी गाया, पंजाबी भी गाया, तो पश्तों की तरफ कुछ गाने का रुझान है? जी पश्तों की तरफ मैंने भी एक दो गाने लिखे हुए हैं और इंशाल्लाह मेरा पश्तो उर्दू एक मिक्स गाना बनाने का पूरा प्लान है, इंशाल्लाह आप देखेंगे दो तीन मंथ बाद वो आपको ऑन एयर होगा इंशाल्लाह। पश्तों में जी मेरा बहुत काम है इस वक्त, मेरी जो वर्किंग हुई है पश्तो गाने पर हो रही है। सही। तो अच्छा चलिए आप थोड़ा सा आपकी फैमिली की तरफ आते हैं, कितने बहन भाई हैं? हाँ जी हम तीन बहन भाई हैं। तीन बहन भाई हैं, आपका नंबर कौन सा? मैं सबसे बड़ा हूँ। अच्छा देखिए, बहन भाइयों में कुछ ऐसे होते हैं, एक भाई या बहन होते हैं जिनका आपस में एक अच्छा रिलेशन होता है, अपनी बातचीत बंदा उससे शेयर करता है, तो आपके बहन भाइयों में ऐसा कौन सा जिनसे आप अपनी हर बात? मैं अपनी सिस्टर से हर बात शेयर कर लेता हूँ, मुझे कोई वो नहीं होती है, कोई गिल्टी फील नहीं होता है, मैं उनसे अपनी हर बात शेयर कर लेता हूँ। अच्छा देखिए, जहाँ बहन भाई में प्यार होता है वहाँ लड़ाई भी होती है, तो क्या बहन से कोई लड़ाई वगैरह भी होती है? जी हाँ होती थी बचपन में, अभी तो खैर से नहीं, बचपन में लोग खेलते भी थे, लड़ते भी थे आपस में, तो आपको पता ही इस तरह तो हर घर में ही होता है कि बहन भाई आपस जहाँ होते इकट्ठे होते हैं वहाँ लड़ाई तो होती है, छोटी मोटी प्यार की लड़ाई कहते हैं उसको। बर्थडे मनाते हैं आपकी? जी बड़े एहतमाम के साथ, फ्रेंड्स के साथ भी, फैमिली के साथ भी मनाता हूँ, और पहले भाई दोनों फ्रेंड्स के साथ, घर दोनों फैमिली के साथ सेलिब्रेट करता हूँ। डबल डबल बर्थडे सेलिब्रेट? जी जी बड़ा मज़ा आता है। अच्छा ये बताइए कि अपने अलावा और कौन से सिंगर्स आपको पसंद है? जी मेरे अलावा तो मुझे सबसे पहले जो है सराइकी में मेरे उस्ताद जी शफल रोकड़ी साहब और उनका बेटा निशान रोकड़ी, ये मेरे उस्ताद भी हैं, मेरे फ्रेंड्स भी हैं, बाद में मैडम नूरजहाँ साहिबा, लता मंगेशकर साहिबा, उसके अलावा नुसरत अली खान, मेहंदी हसन साहब हो गए हैं, और इंडियन कुछ सिंगर हो गए हैं, कुमार सानू हो गए हैं, उदित नारायण साहब, ये मुझे बहुत पसंद है। व्यूअर्स अगर आपको पीछे से बैकग्राउंड में आवाज़ें आ रही हो तो आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि यहाँ पर एक और ड्रामे की शूटिंग हो रही है और हम भी आज यहाँ पहुँच चुके हैं। एक्चुअली आज बंटू जी ने यहाँ पर सबको अपने यहाँ लंच के लिए इन्वाइट किया था और एक और टीम भी यहाँ पर आई हुई है जो अपने ड्रामा का शूट कर रही है और हम भी यहाँ अपने प्रोग्राम का शूट कर रहे हैं, इसलिए बीच में आवाज़ें आती रहेंगी, आपने माइंड नहीं करना। जी बंटू, तो ये बताइए कि शफाउल्ला खान रोकड़ी साहब को पसंद करते, कोई खास वजह इनको पसंद करने का? जी उनके एक तो मेरा अपना जो लैंग्वेज है वो उर्दू है, मैं उर्दू बोलना पसंद करता हूँ, हमारी फैमिली भी सब उर्दू ही बोलते हैं, लेकिन मैंने उनसे जब सराइकी सीखी, उनको फर्स्ट टाइम मैंने सुना तो मैंने उन पर बहुत ऑब्जर्व किया, उनका स्टाइल एक मुनफरिद स्टाइल है और एक बहुत अच्छे इंसान है, नफीस इंसान है, बहुत दफ़ा उनसे मिल चुका हूँ और बहुत अच्छी उनकी फैमिली से ताल्लुक है, बहुत अच्छे, मतलब कि कह लें कि आपके बहुत बहुत ही अच्छे इंसान हैं, मैं मतलब अल्फाज नहीं है मेरे पास उनके लिए। हाँ जी, आपने गाना गाया शफाउल्ला रोकड़ी खान साहब का नेहा मुझे, जी जी, इस पर आपको बहुत अच्छा रिस्पांस मिला, मतलब कि मेरे ख्याल है कि इतना रिस्पांस किसी को नहीं मिला जैसे आपको मिल रहा है, तो क्या कहेंगे सवाल से? जी मुझे वाकई में बहुत, अपने इलाके से भी बहुत रिस्पांस मिला, दूसरे इलाकों से काफ़ी जगह से मुझे बहुत रिस्पांस आया, तो मैं क्या कहूँगा, बस दिल को लग गया वो गाना, तो मैंने इसलिए उसको दिल से गाया। कहते हैं कि म्यूज़िक शायरी और
محبت کا چولی دامن کا ساتھ ہوتا ہے, کیونکہ جب تک محبت نہیں ہوتی شاعر نہیں ہوتی, شاعر نہیں ہوتی تو گانے نہیں بنتے. تو کبھی محبت کی آپ؟ جی بہت کی محبت, لیکن ابھی اس کا میں ذکر نہیں کرنا چاہتا. یعنی محبت کا ایکسپیرینس کامیاب نہیں؟ ہاں جی کامیاب نہیں رہا. اچھا یہ بتائیے بنٹو کے ڈراماز وغیرہ دیکھتے ہیں؟ جی بہت شوق سے ڈرامہ دیکھتے. تو کون سا پسندیدہ اداکار ہے آپ کے پاکستانی؟ جی میرے جو ڈرامے میں آج کل جو فنکار ہیں آپ کے, میل میں فیمیل میں بتاؤں؟ دونوں بتا دیں. فیمیل میں, فیمیل میں تو میرے جو ہیں نا آپ کے پرانے کے ایکٹر ہیں ہمارے, آپ شاید جانتے ہیں ان کو, ان کا نام میرے ذہن سے نہیں ہے ابھی نکل رہا ہے, نسیم قریشی صاحب ہمارے اسلام آباد سینٹر کے. میرا بالکل بڑے کمال کے اداکار ہیں. ڈرامہ آغوش آغوش جی بالکل بالکل بڑا کمال کا اور سپر ڈوپر ہٹ ڈرامہ تھا ان کا جو چل رہا تھا, ہمارے نیشنل ٹیلی ویژن پہ چلتا تھا وہ. اچھا یہ بتاؤ کہ جو گانے والے لوگ ہیں جس طرح آج کل گانا گا رہے ہیں, وہ پہلے والا کلاسیکل دور نہیں رہا, لیکن تم ابھی بھی یہ پریکٹس جو کر رہے ہو تو یا گا رہے ہو, تمہارے اس میں فوک کا اور کلاسیکل ٹچ آ رہا ہوتا ہے, بالکل کیا کہو گے سامنے سے؟ ہاں جی میں کہتا ہوں کہ جو پرانی گائکی ہے اس کے اندر فوک اور کلاسیکل جو ہمارے لوگ گاتے تھے اب نہیں ہو رہی, وہ راک اور پاپ آ گیا ہے. اس میں اس موسیقیوں کو نہیں مانتا ہوں جس میں راک اور پاپ آ جائے, تھوڑی سی کلاسیکل فوک ٹائپ میوزک, بھنگڑا ٹائپ میوزک ہو, اس میں کلاسیکل ٹچ بھی ہو اور کچھ سر تال اس کے مطلب ایسی ہو کہ اس کے سر میں یہ نہ کہ بالکل گائکی کا بیڑا رکھنا ہو. ہاں جی تو زیادہ تر دھنیں اپنی بنائی ہوتی ہیں کسی اور کی دھن پہ بھی گاتے ہو؟ نہیں جی اکثر میں کوئی بھی جو اگر اپنی دھن بنا لوں تو بنا لوں, ویسے میں اکثر جو ہمارے پرانے سنگر جو ہیں جو رہے ہیں زندگی میں جو گزر چکے ہیں ان کی دھنوں پہ بھی بہت شوق سے میں گانے وغیرہ گاتا ہوں. کچھ ابھی نئے سراکی سنگر آ رہے ہیں ان کی دھنوں پہ میں نے گانے گائے ہیں, تو زیادہ تر ہوتا ہے کہ پرانی دھنیں ہی لی جائیں کیونکہ آج کل لوگ اسی طرح سے ان کو تھوڑا ریمکس کر کے گا رہے ہیں, لیکن میں اس کو تھوڑا سا فوک اور بھنگڑا ٹچ ڈال کے میں کچھ اس کو نیا سا بنانا چاہتا ہوں. صحیح. اچھا بتاؤ کہ آپ اپنے چاہنے والوں کے لیے کیا نیا پیش کرنے والے ہو, مطلب کیا تمہارا کون سا نیا گانا ہے؟ جی میرا ایک پشتو گانا ہے, میں نے ابھی لکھا بھی, میں اس کو کانفیڈینشلی رکھوں گا, بتاؤں گا نہیں کسی کو, تو ان شاء اللہ اپ کمنگ میں وہ گانے لگاؤں. اور باقی ایک سرائکی گانے ہیں دو تین, وہ ان شاء اللہ میرا ہے ارادہ کہ میں بالکل. جی جو پٹھان بھائی ہیں ہمارے اور جو بنٹو کے فین ہیں ان کے لیے ایک پشتو گانا آ رہا ہے بہت جلد ان شاء اللہ, آپ دیکھیں گے بنٹو کا پشتو گانا اور اس کا ویڈیو بھی بنے گا میرے خیال سے ان شاء اللہ. جی پہلے ہم اس کو آڈیو بنائیں گے پھر اس کا ویڈیو بعد میں جو بھی اس کا پرومو بنائیں گے لوگ. بالکل نہ صرف آپ اس گانے کو سن سکیں گے بلکہ اس گانے کو آپ دیکھ بھی سکیں گے. اچھا بنٹو یہ بتاؤ کہ ملکی حالات ہم سب کے سامنے ہیں, جیسے آپ بھی آبزرو کرتے ہو میں بھی کرتا ہوں, تو کیا کہوں گے ملکی حالات کے حوالے سے؟ جی بس ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ جو بھی ہے یہاں حکومت جس کی بھی ہے تو بس ملک میں جو ہے سکون اور یہ جو ایک اثر تفریح سے ملک میں پھیلی ہوئی ہے بس ہمارے ملک میں امن ہو, کسی طریقے سے بھی عوام کو ریلیکسیشن ملے اور یہ مہنگائی کا زور جو چلا ہوا ہے یہ چیز کم ہو, بس یہی کچھ ہے. اور یہ دہشت گردی کا یہ بھی اس کا بھی خاتمہ ہونا ضروری ہے, جو بھی حکومت ہے اس کو چاہیے کہ جس کی بھی ہے وہ پہلے ملک کے جو حالات ہیں مہنگائی ہوگی دہشت گردی ہوگی اس سے روک تھام کے لیے کوئی کام کرے. اچھا مجھے پتہ چلا کہ آپ کو ایکٹنگ کی بھی آفرز ہو رہی ہیں, کیا ایکٹنگ کی طرف بھی آؤں؟ جی ایکٹنگ آج کل کی ہے شوٹ, وہ میں نے دیکھا تھا آپ نے سیٹ پہ, آج کا جو ڈرامہ یہاں شوٹ ہو رہا ہے اس میں آپ کو بنٹو کا بھی ایک کریکٹر نظر آئے گا, اسی لیے میں نے پوچھا کہ اس کو ایکٹنگ کی بھی آفرز ہو رہی ہیں, تو کیا آگے مزید اس کو کنٹینیو؟ جی وہ جو پروڈیوسر آپ نے مجھ سے اسکرپٹ پہ بتایا تھا کہ آپ نے کرنی ہے, میں نے کہا چلے میں کر لیتا ہوں, لیکن ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم بھی کوئی اگر اسکرپٹ کے ساتھ مجھے صحیح طریقے سے ملی تو ضرور ان شاء اللہ اس پہ بھی میرا ہے کہ میں فوکس کروں گا اس کے اوپر. تو کیا آج آپ کا فرسٹ ایکسپیرینس تھا, کیسا لگا؟ جی بہت اچھا لگا, بہت اچھا لگا. کیونکہ گانے میں تو آپ اسٹل ہو کے گا رہے ہوتے, لیکن جب آپ ایکٹنگ کر رہے ہو تو آپ کو سائڈ بوز دینا پڑتا ہے, فرنٹ بوز دینا پڑتا ہے, بہت ڈیفیکلٹ ہے. ٹپیکل کہنے کی آپ یہ جو ہے نا ایکٹنگ کرنا بہت ٹپیکل کام ہے, میں تو سوچ رہا تھا کہ میں نے کیسے کر لیا, کچھ سمجھ نہیں آئی تھی, لیکن وہ کروانے والوں نے کر دیا. بالکل جی جو ڈائریکٹر ہوتا ہے اسے اسی لیے جو کیپٹن آف دا شپ کہا جاتا ہے کہ وہ ہر بندے سے کام نکلوا لیتا ہے, اس کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے ہر بندے سے کس طرح سے کام نکلوا لیا. جی تو بنٹو کیا کہو گے نئے آنے والوں کو جو نئے گانا چاہ رہے ہیں, اس فیلڈ کو اپنانا چاہ رہے ہیں ایز اے پروفیشن یا شوقیہ, کیا کیا کہو گے ان کے بارے سے, کیا میسج؟ جی میں تو ان کو سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ اس فیلڈ میں آئیں, اچھی فیلڈ ہے, لیکن آنے سے پہلے یہ وہ ضرور سوچیں کہ جو ہم جس استاد سے سیکھ رہے ہیں جس گائک سے سیکھ رہے ہیں پہلے اس کی عزت کرنا سیکھیں, ان کا جو بھی استاد اپنے سینئرس کو وہ پہلے عزت کریں اور اس فیلڈ میں آئیں, کیونکہ اس میں جو سینئرس جو ہے نا بہت جو ہے نا اہمیت رکھتے ہیں, اپنے سینئرس کی عزت کریں ان سے سیکھیں اور اس فیلڈ میں آگے آئیں. بالکل جی بنٹو نے بڑی اچھی بات کی کہ نہ صرف اس فیلڈ میں بلکہ کوئی بھی فیلڈ آپ کی, چاہے وہ ٹیچنگ کی ہے, چاہے وہ کوئی بھی فیلڈ آپ لے لیں, سنگنگ کی ہے, ایکٹنگ کی ہے, ڈائریکشن کی, پروڈکشن کی, جب تک ہم لوگ اپنے سینئرس کی رسپیکٹ نہیں کریں گے, ان کو عزت نہیں دیں گے, ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے. اس فیلڈ میں کامیابی کا یہی ایک راز ہے اور یہی ایک علمی وہ کیا کہتے ہیں اس کو کامیابی کا راستہ ہے کہ آپ نے اپنے سینئرس کی
رہنمائی حاصل کرنی ہے, ان کی رسپیکٹ کرنی ہے, ان کو رسپیکٹ دینی ہے. اچھا تو بنٹو یہ بتائیے کہ آج ہمارے ویورس کو کون سا گانا سنائیں گے آپ؟ جی ہاں میں ان کو چٹا چولا. چٹا چولا, تو چلیے ویورس سنتے ہیں بنٹو کی آواز میں چٹا چولا. جی کیسا لگا آپ کو آج کا یہ پروگرام؟ آئی ہوپ کہ پسند آیا ہوگا. اور آپ کو اگر ہمارا پروگرام پسند آیا تو آپ نے ہمارے چینل کو لائک کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے اور شیئر بھی کرنا ہے. اور بنٹو کے حوالے سے اپنے جو کمنٹس ہیں وہ ضرور دینے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ دوبارہ ہم بنٹو کو اپنے پروگرام میں بلائیں تو آپ نے ہمیں ضرور بتانا ہے. اگلے پروگرام تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.